العالمین آبادیوں والی، الہ العالمین ترقی والی، الہ العالمین ہر جگہ الہ العالمین بیماریوں کو دور کرنے والی، الہ العالمین رحمت کی بارش نصیب فرما. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. الہ العالمین نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم امت کے حق میں جتنی خیر کی دعائیں مانگے ہم سب کو نصیب فرما، ان شرور سے پناہ مانگے، بچنے کی توفیق عطا فرما. سمعنا واطعنا غفرانک ربنا والیک المصیر، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین یا ارحم الراحمین. جی ایک منٹ ذرا افتتاح کر کے نام لالا جی آؤ آتی جی Thank you.